إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. قابل سعد احترام بزرگو اور بھائیو، لائق سعد احترام ماں اور بہنوں، آج 8 ذوالحج ہے اور اس دن کو یوم ترویہ کہا جاتا ہے. ہمارے وہ سعادت مند اور خوش نصیب مسلمان بہن بھائی جن کو اللہ رب العزت نے اس سال حج بیت اللہ کی سعادت کا موقع فراہم کیا ہے، آج وہ مکہ معظمہ میں یا جہاں جہاں بھی ان کی رہائش ہے وہاں سے احرام باندھ کر حج کی نیت کر کے منا کی طرف رواں دوا ہیں. کچھ پہنچ چکے ہیں اور کچھ پہنچ جائیں گے، تو آج کا دن وہ وہاں پہ گزاریں گے اور رات بھی منا میں گزاریں گے. اس دن کو یوم ترویہ کہا جاتا ہے، یعنی 8 ذوالحج، کہ جبکہ حجاج کرام اپنی اپنی رہائش گاہوں سے جہاں جہاں وہ مقیم ہیں مکہ مکرمہ میں حج کی نیت کر کے حج کے سفر پر روانہ ہوں گے. اللہم لبیک حجن، حج کی نیت کرتے ہوئے وہ منا پہنچیں گے. اور کل کا دن یوم عرفہ انتہائی عظمت والا اور اللہ رب العزت کے ہاں انتہائی شان والا دن ہے، اور اس دن کے بارے میں
پیارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الحج عرفہ، حج دراصل ہے ہی میدان عرفات میں وقوف کا نام۔ اس دن میدان عرفات کے اندر وقوف کرنا، تمام حجاج کرام کے لیے میدان عرفات میں پہنچنا اور میدان عرفات کی حدود کے اندر داخل ہونا لازم ہے، اور یہ حج کا رکن ہے۔ جو آدمی میدان عرفات میں نہ پہنچا یا میدان عرفات کی حدود سے باہر رہا تو اس کا حج نہیں ہے۔ حجاج کرام منا کے اندر جس طرح کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت کہ آپ نے حجۃ الوداع کے موقع پر منا کے اندر تمام نمازیں اپنے وقت پر اور قصر کر کے پڑھی، ظہر کی نماز 2 رکعت، عصر کی نماز 2 رکعت، مغرب کے 3 فرض، عشاء کی 4 رکعت اور 7 وتر، اور فجر کی نماز منا میں ادا کی۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد جب سورج طلوع ہوا تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منا سے میدان عرفات کی طرف روانہ ہوئے۔ میدان عرفات کے اندر وقوف کا ٹائم، وقوف عرفہ کا ٹائم یہ زوال کے بعد سے شروع ہوتا ہے جب امام وہاں خطبہ حج پڑھتے ہیں اور خطبہ حج دیتے ہیں، اور اس کے بعد دونوں نمازیں جمع کر کے اور قصر کر کے پڑھتے ہیں، اذان ہوتی ہے اور ظہر کی نماز کے لیے اقامت ہوتی ہے اور 2 رکعت ظہر کے فرض ادا کیے جاتے ہیں، پھر اقامت کہی جاتی ہے اور پھر عصر کی نماز ادا کی جاتی ہے، اور اس کے بعد حکم ہے کہ تمام حجاج کرام وہ میدان عرفات کے اندر چلے جائیں۔ مسجد نمرہ جو میدان عرفات کے اندر ہے، اس کا محراب والا حصہ تقریباً آدھی مسجد یہ میدان عرفات سے باہر ہے۔ امام خطبہ وادی نمرہ میں دیتے ہیں اور خطبہ سننے کے بعد، نماز ادا کرنے کے بعد اس مسجد کے اندر تقریباً نصف کے درمیان، یعنی آدھے حصے جب پہلا آپ طے کر لیں پیچھے کو جائیں تو وہاں بورڈ لگے ہوئے ہیں کہ یہاں سے میدان عرفات کی حدود شروع ہوتی ہے، تو اس حدود کے اندر حجاج کرام کے لیے جانا بہت ضروری ہے۔ یہ دن اللہ رب العزت کے ہاں اتنا بڑا فضیلت اور اہمیت والا دن ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا، والفجر والعیال ناشر والشفع والوتر، فجر کی قسم اور 10 راتوں کی قسم، اس سے مراد ذوالحج کے ابتدائی 10 دن ہیں۔ اللہ رب العزت نے ان 10 دنوں کی قسم کھائی ہے، اور انہی دنوں کے اندر ایک دن یوم عرفہ بھی ہے۔ مفسرین نے والشفع اس سے مراد عید کا دن، والوتر اس سے مراد یوم عرفہ لیا ہے، اس سے مراد یوم عرفہ ہے۔ اس دن کی فضیلت اور اہمیت بیان کرتے ہوئے پیارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی مکرم پیغمبر رحمت علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ما من یوم افضل عند اللہ من یوم عرفہ، اللہ تعالیٰ کے ہاں یوم عرفہ سے زیادہ فضیلت والا، برتری والا اور بزرگی والا دن اور کوئی نہیں ہے۔ ینزل اللہ تعالیٰ الی سماء الدنیا، اللہ تعالیٰ اس دن آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں جس طرح اللہ جل شانہ کو لائق ہے۔ فیباہی باہل الارض اہل السماء، اللہ تعالیٰ زمین والے یعنی حجاج کرام جو میدان عرفات میں وقوف کر رہے ہوتے ہیں ان کے حوالے سے فرشتوں کے سامنے فخر کرتے ہیں۔ اور دوسری روایت میں حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ عز و جل یباہی ملائکتہ وشیعت عرفہ باہل عرفہ، اللہ تعالیٰ میدان عرفات کا اشیا یعنی آخری دن، دن کا آخری حصہ جب تمام حجاج کرام میدان عرفات میں جمع ہوتے ہیں تو ان کے ذریعے فرشتوں کے سامنے فخر کرتے ہیں، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں، انظروا الى عبادی، میرے بندوں کی طرف دیکھو، شعثا غبرا، کس طرح یہ دور دراز کے سفر کر کے
ان کے بال بکھرے ہوئے اور ان کے لباس گرد سے اٹے ہوئے کس طرح یہ میری بارگاہ میں جمع ہے؟ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یوم عرفہ کے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ. یوم عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ جتنے لوگوں کو جہنم سے آزادی عطا کرتا ہے اتنے لوگوں کو کسی اور دن میں جہنم سے آزادی نہیں ملتی. فرماتی ہے وَإِنَّهُ لَيَدْنُو, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے قریب ہوتے ہیں. ثم یباہی بہم الملائکہ, پھر فرشتوں کے سامنے فخر کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما ارادہ ہاؤلائی, میرے یہ بندے کس لیے آئے؟ اپنا کام چھوڑ کے, پیسہ خرچ کر کے, لمبے لمبے سفر کر کے, سفر کی مشقتیں برداشت کر کے آخر کس لیے یہاں جمع ہیں؟ تو یہ دن اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی عظمت والا دن ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حج ادا فرمایا حجۃ الوداع کے موقع پر, سورج غروب ہونے میں کچھ وقت باقی تھا, سورج غروب ہونے کا وقت قریب تھا, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا, یا بلال انصت لی الناس, بلال لوگوں کو میرے لیے خاموش کرواؤ, میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. تو حضرت بلال نے کہا ایوہ الناس انصتوا لرسول اللہ, خاموش ہو جائیے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمانا چاہتے ہیں. جب لوگ خاموش ہو گئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاءنی جبریل علیہ السلام آنفا, ابھی ابھی جبریل امین اللہ رب العزت کی طرف سے آئے ہیں, انہوں نے آ کر فاقرعنی من ربی السلام, انہوں نے میرے رب کا سلام مجھے آ کر پہنچایا ہے, اور ساتھ یہ فرمایا ہے کہ اللہ رب العزت نے میدان عرفات میں جمع ہونے والے تمام حجاج کرام ان کے گناہوں کو بخش دیا ہے, وَزَمِنَ عَنْهُمُ التبعات, اور ان کے حقوق اپنے ذمے لے لیے ہیں. اور یہ بڑی بشارت کی بات تھی, بڑی خوشخبری تھی ان لوگوں کے لیے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا, اے اللہ کے حبیب صلوات اللہ وسلام علیہ, احاذ لنا خاصہ, کیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش کا پیغام, مغفرت کا پیغام ہمارے لیے خاص ہے جو آج ہم آپ کے ساتھ وقوف کر رہے ہیں, یا کہ قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے ہے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکم ولمن اتا من بعدکم الی یوم القیامہ, یہ تمہارے لیے بھی ہے اور قیامت تک جتنے لوگ یہاں آ کر وقوف کرتے رہیں گے اللہ کی رضا کے لیے, سنت کے مطابق حج کریں گے, تو ان کو بھی اللہ رب العزت کا یہ خوشخبری ہے, نوید ہے, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو بھی یہ اعزاز ملتا رہے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کر دے گا. یہ یوم عرفہ کا دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دن اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کا دن ہے, اور فرمایا خیر و دعا دعا یوم عرفہ, سب سے بہترین دعا یوم عرفہ کی دعا ہے. وَخَيْرُ مَا قُلْتُ أَنَا وَالنَّبِيُّونَ قَبْلِي, سب سے بہتر دعا جو اس موقع پر میں نے بھی کی اور میں بھی کر رہا ہوں اور مجھ سے پہلے انبیاء بھی کرتے رہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یوم عرفہ وہ دن ہے کہ جس دن میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عام معافی کا اعلان ہوتا ہے, اور قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے اس دن کو فرمایا یوم الحج الاکبر, یہ حج اکبر کا دن ہے, اور یہ وہ دن ہے کہ جس دن اللہ رب العزت نے اس امت کو یہ اعزاز بخشا جو پہلے کسی اور امت کو نہیں ملا, کہ اللہ رب العزت نے ہمارے لیے ہمارے دین کو مکمل کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب ان سے یہودیوں نے کہا کہ تم پر ایک ایسی آیت نازل ہوئی ہے, اگر یہ ہم پہ نازل ہوتی ہم اس دن کو عید کے طور پر مناتے, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجھے پتا ہے یہ آیت جس وقت نازل ہوئی, جس دن نازل ہوئی جمعہ کا دن تھا, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میدان عرفات میں وقوف فرما تھے حجۃ الوداع کے موقع پر, تو اللہ رب العزت نے ہمیں یہ اعزاز بخشا. ایک تو عید کا دن یعنی حج کا دن خوشی کا دن, دوسرا جمعہ کا دن, اور تیسرا اللہ رب العزت کی طرف سے یہ اعزاز آیا کہ اللہ رب العزت نے آیت مبارکہ نازل کی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج کے دن میں نے آپ کے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا, تم پر اپنی نعمت تمام کر دی,
اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کر لیا. دین مکمل ہو چکا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مشن ادا کر دیا. اب اس دین میں نہ کمی جائز ہے نہ زیادتی جائز ہے. یہ دین اللہ رب العزت نے محفوظ کر لیا اور قیامت تک کے لیے اللہ رب العزت نے اس دین کی حفاظت کی ہے. اس دن میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما رؤی الشیطان یوما ہوا فیہ اصغر ولا ادھر ولا احقر ولا اغیظ منہ فی یوم عرفہ. یوم عرفہ کے دن شیطان انتہائی رسوا ہوتا ہے, اتنا حقیر, اتنا پریشان اور اتنا غصے سے بھرا ہوا, اس کو کبھی نہیں دیکھا گیا جتنا آج کے دن وہ پریشان ہوتا ہے, کیونکہ اللہ رب العزت کی طرف سے اپنے بندوں کے لیے معافی کا اعلان ہوتا ہے. اللہ جل شانہ نے جس طرح حجاج کرام کو, اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے وہ بہن بھائی جو حج بیت اللہ کی سعادت کے لیے گئے اور وہاں پہنچے ہوئے ہیں, ان کو اپنی رضا کے لیے سنت کے مطابق حج ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے حج کو حج مبرور بنائے, اور ان کو جس طرح کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, من حج ولم یرفس ولم یفسق, جس نے حج کیا اور حج میں کوئی فسق و فجور نہیں کیا, کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کیا, اللہ کی نافرمانی کا کوئی کام نہیں کیا. رجع کا یوم ولدت امہ, اس طرح وہ شخص گناہوں سے پاک صاف ہو کر واپس پلٹتا ہے جس طرح اس دن گناہوں سے پاک تھا جس دن ماں کے بطن سے پیدا ہوا. تو اللہ رب العزت حجاج کرام کو, ہمارے ان بہن بھائیوں کو, ہمارے عزیزوں کو جو حج کے لیے گئے, ان کو حج اپنے گناہوں سے پاک صاف کر کے, ان کا حج قبول کر کے اللہ تعالیٰ بخیر و عافیت اپنے گھروں میں واپس لے آئے, اور ہمیں بھی یہ موقع نصیب فرمائے کہ ہم بھی یہ سعادت حاصل کریں. میرے بھائیوں اور میری بہنوں, جہاں ان لوگوں کو یہ مقام ملا, تو جو لوگ حج کے لیے نہیں جا سکے, اللہ رب العزت نے ان کو بھی خیر و برکت سے محروم نہیں رکھا. آج 8 ذوالحج ہے, کل 9 ذوالحج ہے, یوم عرفہ اور ویسے بھی چھٹی کا دن ہے. اس دن اگر جو مسلمان روزہ رکھے گا 9 ذوالحج کا, یوم عرفہ کا روزہ, تو پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انا بی قتادہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یوم عرفہ کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا, یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ. یوم عرفہ کا روزہ, 9 ذوالحج کا روزہ, ایک روزہ رکھنے سے اللہ تعالیٰ 2 سال کے گناہ معاف کر دیتا ہے, ایک سال گزشتہ کے اور ایک سال آئندہ کے. اس لیے میں تمام بہن بھائیوں سے درخواست کروں گا کہ جو یہاں کویت میں موجود ہیں یا خلیجی ممالک میں موجود ہیں, یہ کل روزہ رکھیں, اس کی بڑی فضیلت ہے. اور جو پاکستان میں ہیں, بنگلہ دیش میں ہیں, انڈیا میں ہیں, ان ممالک میں ہیں, تو وہ 9 ذوالحج کو روزہ رکھیں, 9 ذوالحج کو, تو اس روزے کی بڑی فضیلت ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے یہ خیر و برکت ہمیں عطا کی. اسی طرح ان دنوں کے اندر 10 ذوالحج کا دن, عید کا دن, یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی عظمت والا دن ہے. پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اعظم الایام عند اللہ یوم النحر, اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے عظیم دنوں میں سے ایک عظمت والا دن یوم النحر کا دن بھی ہے, قربانی کا دن بھی ہے. اس دن مسلمان قربانیاں کرتے ہیں, سنت ابراہیمی کو زندہ کرتے ہیں, جس کو پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندہ رکھا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد اپنی حیات طیبہ کے 10 سال گزارے مدینہ میں, اقام بالمدینۃ 10 سنین یضحی, آپ ہر سال قربانی کیا کرتے تھے. جو آدمی صاحب استطاعت ہے, قربانی کا جانور خریدنے کی استطاعت رکھتا ہے, اسے چاہیے کہ قربانی کرے, اس سنت کو زندہ کرے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من وجد ساعتن, جس آدمی کے پاس استطاعت ہے اور وہ استطاعت کے باوجود قربانی نہیں کرتا, کوتاہی کرتا ہے, فلا یقربن مصلانا, وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے. اس حدیث میں بعض علماء نے کلام کیا, لیکن شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے اور زیادہ تر علماء نے اس حدیث کو پر اعتماد کیا ہے. تو گویا کہ قربانی سنت موقعہ ہے, جس آدمی کے پاس استطاعت ہے اس کو قربانی کرنی چاہیے. قربانی کے لیے چند شرائط کا پایا جانا ضروری ہے, جس میں سب سے اہم شرط یہ ہے کہ قربانی اللہ کی رضا کے لیے کی جائے.
نمود و نمائش نہ ہو, کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا, یہ اعلان کروایا, قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, میری نماز, میری قربانی, میرا مرنا اور میرا جینا اللہ کے لیے ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا فصلی لربک وانحر, اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور اپنے رب کے لیے قربانی کیجیے. اور دوسری جگہ اللہ رب العزت قرآن پاک میں فرماتے ہیں لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم, اللہ تعالیٰ کو تمہارے قربانی کے جانوروں کے خون کی ضرورت نہیں, گوشت کی ضرورت نہیں, یہ گوشت تو آپ خود کھا لیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ تمہارے دل کے تقوی کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ نے کس جذبے کے ساتھ اور کس نیت کے ساتھ قربانی کے جانوروں کو ذبح کیا. قربانی کا جانور, ان کی بھی تحدید کر دی گئی, یہ 8 قسم کے جانور ہیں جن کا اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ذکر کیا, سمانیت ازواج, اونٹ مذکر اور مونس, گائے مذکر اور مونس, بیل اور گائے, بکرا اور بکری, دمبا اور دمبی اس کی مونس, یہ 8 قسم کے جانور ہیں اور انہی پر ہی اکتفا کرنا چاہیے. ایک دمبا, ایک بکرا, ایک چھترا, گھر کے سربراہ اگر وہ کر دے گا قربانی تو اس کے تمام فیملی کی طرف سے ادا ہو جائے گی. جس طرح کہ حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ کان رجل علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذبح بشاة واحدة, نبی علیہ السلام کے زمانے میں آدمی ایک بکرے کی قربانی کیا کرتا تھا اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے. اسی طرح گائے کے اندر 7 حصے دار شریک ہو سکتے ہیں اور ایک حصہ ایک دمبے یا ایک بکرے کے قائم مقام ہوگا. اونٹ کے اندر 7 سے 10 حصے دار تک شریک ہو سکتے ہیں, اگر لوگوں کی مالی حیثیت کے پیش نظر 10 لوگ بھی خرید کر اونٹ کر دیں تو ان کی طرف سے قربانی ہو جائے گی. قربانی کے دن یوم النہر, قربانی کا دن, عید کا دن اور اس کے بعد 3 دن ہیں, جس طرح کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَكُلُّ اَيَّامِ تَشْرِيقِ ذَبْحٌ, تمام ایام تشریق یہ جانور کو ذبح کرنے کے دن ہیں. تو گویا کہ عید کا دن, اس سے اگلا دن جب تک تکبیریں کہتی جائیں گے رہیں گے 13 ذوالحج تک قربانی کر سکتے ہیں, یہ قربانی کے دن ہیں. قربانی کا وقت, قربانی کا جانور عید نماز پڑھ کے آ کر ذبح کرنا چاہیے, عید نماز سے پہلے ذبح کیا تو قربانی شمار نہیں ہوگی. قربانی کا جانور ذبح کرنے کا طریقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ قربانی کے جانور کو لٹا کر بائیں کروٹ پر, گائے, بیل, بکرا یا بکری, دمبا یا اس کی مونس, ان کو لٹا کر ان کو ذبح کیا جائے گا اور اونٹ کو کھڑا کر کے اس کو نہر کیا جائے گا. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے, بائیں کروٹ پہ لٹا کر چھری کو پہلے اچھی طرح تیز کر لیں اور پھر بائیں ہاتھ سے اس کا سر پکڑ کر دائیں اس کی گردن پر اپنا دایاں پاؤں رکھ کر بسم اللہ واللہ اکبر کہہ کر اس کو جانور کو ذبح کر دیں. اونٹ کا بایاں گھٹنا باندھ کر اس کو 3 ٹانگوں پہ کھڑا کر کے اس کی گردن کے درمیان میں تکبیر پڑھ کے بسم اللہ اللہ اکبر نیزہ لگائیں, اور جب وہ گر جائے تو پھر اس کو چمڑا وغیرہ اتار کر قربانی کے جانور کا گوشت بنا کر پھر اس کو تقسیم کر دینا چاہیے. اور یہ مستحب ہے کہ قربانی کا جانور کا گوشت 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے, ایک حصہ اپنے لیے, ایک حصہ رشتہ داروں کے لیے اور ایک حصہ فقراء اور مساکین میں تقسیم کر دیا جائے. اللہ رب العزت ہمیں اپنی رضا کے لیے قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے فضل و رحمت سے قبول و منظور فرما لے. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. محترم بھائی اور بہنوں, کل یوم عرفہ ہے اور ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم یوم عرفہ کی صبح سے تکبیرات کہنا شروع کر دیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد, اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد. یہ تکبیرات یوم عرفہ کی صبح سے شروع ہو کر 13 تاریخ کے غروب آفتاب تک, 13 ذوالحج کے غروب آفتاب تک جاری رہے گی, نمازوں کے بعد اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے. اور اسی طرح یوم عرفہ کا روزہ جس طرح میں نے ذکر کیا یہ رکھنے کی کوشش کریں, اور عید کے دن عید کے احکام کا کو ملحوظ رکھتے ہوئے کہ غسل کر کے, اچھا لباس پہن کر, خوشبو لگا کر تکبیرات پڑھتے ہوئے عید گاہ کی طرف جائیں. لیکن عید الاضحیٰ کے لیے سنت یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے کچھ کھا کر نہیں جایا کرتے تھے. کان لا یطعم حتی یرجع من المصلی, حتیٰ کہ آپ عید پڑھا کے واپس آتے
فیاکل من ادحیتہ, تو آپ قربانی کے گوشت کے ساتھ کھانا تناول فرمایا کرتے تھے. اگر کوئی بیمار ہے نہیں برداشت کر سکتا تو عید نماز پڑھنے کے بعد آ کر, یا جانور ذبح کرنے میں دیر ہے تو وہ کھا سکتا ہے, لیکن عید نماز کے لیے جانے سے پہلے کچھ نہ کھانا یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور عید الاضحیٰ کے لیے جاتے وقت تکبیرات کہتے ہوئے راستہ بدل کے جائیں, وہاں امام نماز عید پڑھائیں گے, خطبہ دیں گے, اور اس کے بعد پھر عید کے بعد آپس میں ملتے ہوئے تکبر اللہ منا و منکم, یہ بھی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے ثابت ہے, اور راستہ بدل کے واپس آئیں اور اپنے قربانی کے جانوروں کو ذبح کریں. محترم بھائیوں اور بہنوں, اس موقع پر جہاں ہم جانور کی قربانی دینی ہے وہاں ہمیں ایک قربانی اور بھی دینی چاہیے, اپنی انا کی قربانی. اگر کوئی مسلمان آپس میں اپنی انا ضد یا حق درمی کی وجہ سے ناراض ہے تو اپنی انا کی قربانی دے کر اللہ کی رضا کے لیے صلح کرے تاکہ عید کا حقیقی فائدہ اس کو پہنچ سکے. تو یہ ایام تشریق, ان کے اندر تکبیرات کہتے رہیں, قربانی کا گوشت آپ اپنے گھر میں رکھ کر اس کو فریز بھی کرنا چاہیں اپنا حصہ تو کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور یہ بڑے مبارک دن ہیں, ان میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی چاہیے, اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق بخشے. آپ جانتے ہیں کہ جس طرح کشمیر کے اندر حالات بنے ہوئے ہیں, ہمارے ان بہن بھائیوں پر جس طرح ظلم و ستم ہو رہا ہے, ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کو بھی اس ظلم سے نجات دلائے, اور ظالموں کو اللہ رب العزت کیفر کردار تک پہنچائے, اسلام کو اللہ تعالیٰ غلبہ نصیب فرمائے. دنیا میں جہاں کہیں مسلمان مظلوم ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مدد فرمائے. بیماروں کے لیے دعا کریں کہ اللہ بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. ہمارے یہاں عزیز بھائی افتخار صاحب کے بیٹے بیمار ہیں, ان کے لیے بھی دعا کریں. ایک ساتھی نے لکھا ہے میری بڑی باجی کی بیٹی کے پھیپھڑے ختم ہو گئے, ان کے لیے دعا کریں. اور بھی بیماروں کے لیے دعا کریں, اللہ بیماروں کو شفا عطا فرمائے. جو لوگ فوت ہو گئے اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين, اللهم اغفر للمسلمين الميتين, اللهم اغفر لاخواننا المظلومين في كل مكان, اللهم انصرهم نصرا عزيزا, اللهم اعز الاسلام والمسلمين, اللهم انصر الاسلام والمسلمين, اللهم دمر اعداء الدين, اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك.